إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فيما صح عنه: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى لله. معزز اور مؤقر دینی اور ملی بھائیوں، بزرگوں، نوجوان دوستوں، اور میری معزز اور مؤقر ماں اور بہنوں، اللہ رب العزت کا بڑا فضل اور احسان ہے، ہر قسم کی تعریف اور توصیف اسی کو لائق اور سزاوار ہے کہ جس نے ہمیں اور آپ کو اشرف المخلوقات انسان بنایا، اور رب العزت نے ہمیں اور آپ کو کروڑوں اربوں خربوں انسانوں میں سے منتخب کیا کہ ہم اللہ رب العزت کی توحید کو پہچانے اور اللہ کی شریعت پر ایمان لائیں۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں بے شمار درود و سلام ہو کہ آپ نے اللہ کے پیغام کو ہم تک پہنچایا اور ہماری حد درجہ خیر خواہی کی، اور ہمیں اللہ رب العزت کے عذاب سے، جہنم سے بچانے کے لیے کوشش کی۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں صحیح حدیث میں کہ لوگوں، میری مثال
ایسے ہی ہے کہ جیسے میں تمہاری کمر کو پکڑ کر کے کھینچ رہا ہوں، سامنے آگ جل رہی ہے، آگ کے شعلے ہیں، میں تمہیں کھینچ رہا ہوں کہ تم اس آگ سے بچ جاؤ، لیکن تم ہو کہ زبردستی اس آگ میں جانے کی کوشش کرتے ہو۔ جس طرح سے ایک آدمی ایک صحرا میں، ایک میدان میں رات میں آگ جلاتا ہے، پتنگے اور حشرات الارض یہ اڑ اڑ کر اس آگ میں گرنے کی، جلنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ آدمی ان کو لاکھ بچانے کی کوشش کرے مگر یہ اسی آگ میں جا کے جلتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو بہت عظیم مقصد کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو کھیل اور کود کے طور پر نہیں پیدا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اس لیے نہیں پیدا کیا ہے کہ ہم اس دنیا میں پیدا ہو اور بچپن کی حالت میں رہیں، جوان ہو، بڑے ہوں اور بوڑھے ہوں، اور اس دنیا کی رنگینیوں میں اور اس دنیا کے لذات میں اور اس دنیا کی خوشیوں میں ہم پڑھ کر کے اور گزار کر کے اس دنیا کو، اس دنیا سے چلے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اس کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کریں۔ عبادت یعنی اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کریں، فرما برداری کریں۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جناتوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، العبادت اسم ظاہر لکل ما یحبہ اللہ ویرضا من الاقوال والعمال الظاہرۃ والباطنۃ، کہ عبادت یہ بہت جامع نام ہے، عبادت یہ بہت جامع لفظ ہے جو شامل ہے ان سارے اعمال کو، چاہے وہ قولی ہوں، چاہے وہ فعلی ہوں، چاہے وہ ظاہری ہوں، چاہے وہ باطنی ہوں، جن کو اللہ تبارک و تعالی پسند کرتا ہے، جن کو اللہ رب العزت پسند کرتا ہے، ان سارے کاموں کو، ان ساری باتوں کو، ان سارے حرکات اور سکنات کو عبادت کہا جاتا ہے، اور جنہیں اللہ تبارک و تعالی پسند نہیں کرتا ہے وہ میرے بھائیوں عبادت نہیں ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو ان چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها، اے لوگو، اللہ تعالی نے بہت ساری چیزوں کو فرض کیا ہے، بہت ساری چیزوں کو تمہارے اوپر کمپلسری کیا ہے، لوگوں ان کو ضائع مت کرو، لوگوں ان کو برباد نہ کرو، لوگوں ان کو خراب نہ کرو۔ حد حدودا فلا تعتدوها، اور بہت سارے حدود قائم کیے ہیں، ان کے تم حد سے آگے نہ جاؤ، اور بہت ساری چیزوں سے روکا ہے، حرام کیا ہے، لہذا ان کی بے حرمتی مت کرو، ان کا ارتکاب نہ کرو۔ ہم اور آپ اس لیے پیدا کیے گئے ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے مشروع کیے ہوئے اعمال کو انجام دیں، اور اللہ رب العزت نے جس چیز کو ہمارے لیے حرام کیا ہے، جس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس سے روکا ہے، ہم اور آپ اس سے روکیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اور یہی ہماری زندگی کا مقصد، اور اسی کا اہتمام کرنے والا، اور اسی کو اپنی نظروں کے سامنے رکھنے والا، اور اسی کے مطابق زندگی گزارنے والا، یہ میرے بھائیوں متقی کہلاتا ہے، پرہیزگار کہلاتا ہے، تقوی والا انسان کہلاتا ہے۔ اور ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ رب العزت نے فرمایا ہے، اعدت للمتقین، کہ جنت جو اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ رب العزت کی سب سے عظیم نعمت ہے، یہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے، یہ جنت تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت اور نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا، یا معاذ اتق اللہ حیث ما کن واتبع السیئات الحسنۃ تمحوها وخالق الناس بخلق حسن، اے معاذ، جہاں کہیں بھی رہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی تمہارے دل میں رہے، جہاں کہیں بھی رہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف تمہارے دل میں رہے، جہاں کہیں بھی رہو
اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر تمہارے دل میں رہے، اور معاذ اگر کہیں کوئی غلطی ہو جائے، کہیں چوک ہو جائے، کہیں کوئی خطا ہو جائے، فوراً اپنی غلطی کے بعد، فوراً گناہ کے بعد نیکی کر لیا کرو، گناہوں کے بعد نیکیاں کرنے سے اللہ رب العزت اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، ان نیکیوں کے ذریعے سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اور معاذ یاد رکھو، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ، لوگ غیر مسلم ہوں، لوگ بے نمازی ہوں، لوگ بدعتی ہوں، لوگ مشرق ہوں، لیکن اے معاذ تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، تمہاری زبان ہو تو اچھی زبان ہو، تمہارے اعمال ہو تو اچھے ہو، تمہارے معاملات ہو تو ان کے ساتھ اچھے ہو، تمہارا تعامل ہو ان کے ساتھ تو اچھا ہو۔ یہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت اور وصیت اپنے بہت ہی پیارے اور چہیتے صحابی معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی، اور معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو یہ نصیحت کی ہے میرے بھائیوں، اور یہ وصیت کی ہے میرے بھائیوں۔ لہذا ہم اور آپ اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اس جنت کے لیے محنتیں کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اس جنت کے لیے کوشش کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اللہ کے فرائض کو ادا کر کے، اللہ کے محرمات سے بچ کر کے۔ جس جنت کے بارے میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے نقل فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب جنت بنایا، اللہ رب العزت نے جب جنت کو پیدا کیا، اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے میرے بھائیوں، اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ جنت اور جہنم دونوں موجود ہیں، دونوں پیدا کیے جا چکے ہیں اور اس وقت موجود ہیں۔ اللہ رب العزت کی بے شمار دلیلیں قرآن اور حدیث میں موجود ہیں۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جنت کو پیدا کیا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا، اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اے جبریل جاؤ دیکھ کر کے آؤ، میں نے جنت پیدا کی ہے، میری جنت کیسی ہے، جاؤ دیکھ کر کے آؤ، تم اس کے بارے میں کیا سوچتے ہو کہ مجھے بتاؤ۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جنت کو دیکھنے جاتے ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی عظیم نعمتوں کا گھر، اللہ کی رحمت کا گھر۔ اللہ رب العزت نے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جا کر کے جنت کو دیکھتے ہیں۔ سبحان اللہ، جنت کی نعمتیں، جنت کی خوشیاں، جنت کی خوبصورتی، جنت کی ساری اللہ رب العزت کی رحمتوں کے مظاہر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھتے ہیں، تو دیکھ کے بالکل حیران رہ جاتے ہیں، اور رب العزت سے کہتے ہیں اے اللہ تو نے جنت تو ایسی بنائی ہے کہ رب العزت دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں ہوگا مگر وہ جنت میں چلا جائے گا، اس جنت کے لیے محنت کرے گا، اس جنت میں داخل ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس جنت کو تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا جائے، اس جنت کو تکلیف دہ چیزوں سے بالکل محیط کر دیا جائے، اور اس کا معنی یہ ہے کہ کوئی آدمی جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتا جب تک تکلیفوں سے، پریشانیوں سے، مصائب سے، مشکلات سے، آزمائشوں سے نہ گزرے، جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ آپ کو ہمیں بہت قربانیاں دینی پڑیں گی، اپنی وقت کی، اپنی خواہشات کی، اپنی مرضی کی، اپنی پسند کی، اپنی چاہت کی، بیوی کی، بچوں کی، مال و جائیداد کی، ہر چیز کی قربانیاں دینی پڑیں گی، تب میرے بھائیوں ہم اور آپ جنت کے مستحق ہوں گے۔ جب اللہ تعالیٰ نے جنت کو تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا کہ جاؤ جنت کو دیکھ کر کے آؤ اور پھر سے اس جنت کے بارے میں تمہاری رائے بتاؤ۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جب جا کے جنت کو دیکھتے ہیں، تو جنت تو ظاہر سی بات ہے وہی ہے جو اللہ رب العزت نے پہلے بنائی تھی، وہی خوشیوں کا گھر ہے، وہی رحمتوں کا گھر ہے، وہی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا گھر ہے۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ کر کے آتے ہیں، مگر دیکھتے ہیں کہ بہت تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دی گئی۔ جمعہ کی یہ بھیڑ ہے، ہمارے کتنے بھائی ہیں میرے بھائیوں آج جمعہ کے دن فجر کی نماز میں حاضر رہے۔ میرے بھائیوں یہ شہادت گہ الفت میں ہے قدم رکھنا، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا۔ میرے بھائیوں اللہ کے بندو، اللہ کی اس زمین پر مومن بندہ، ایمان لانے والا بندہ نمازوں کو چھوڑ کر سویا رہے اور وہ صبح اٹھے تو اخبارات کی خبریں پڑھے اور کہے دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، دیکھو مسلمانوں کے گھروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، دیکھو مسلمانوں کے مہدوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ارے میرے بھائی جو تو فجر کی نماز چھوڑ کر سویا رہا،
اسی وجہ سے تو یہ مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو جب چاہے تب اس چیز کو ختم کر دے میرے بھائی، تو اپنی اصلاح کر لے. اللہ رب العزت کے لیے تو قربانی دے دے اپنے نیت کی، اللہ رب العزت کے لیے قربانی دے دے اپنے آرام کی، اللہ رب العزت کے لیے تھوڑے سے وقت کی قربانی دے دے. آ جا دیکھ حالات کیسے کس طرح سے بدل جاتے ہیں. جنت کو پا لینا اتنا آسان نہیں ہے میرے بھائیوں. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، لوگو الا ان صلاۃ اللہ الغالیہ، اے لوگو اللہ کا سامان بہت قیمتی ہے، اللہ کا سامان بہت قیمتی ہے. آج بہت ساری دنیاوی چیزیں ہم خریدنے جاتے ہیں، آدمی کوئی اوریجنل اچھی کمپنی کی چیز پا لیتا ہے، وہ جو ہے کیا نام ہے کتنے بھی پیسے کا ڈیمانڈ کر دیتا ہے بیچنے والا، یہ خوشی خوشی ادا کرتا ہے کہ اوریجنل چیز ملی ہوئی ہے، اچھی چیز ملی ہوئی ہے، قیمتی چیز ملی ہوئی ہے. لیکن میرے بھائیوں اللہ رب العزت کی جنت تو سب سے قیمتی سامان ہے. اللہ رب العزت کی جنت ایسے فری میں مل جائے گی؟ چھوٹی سے چھوٹی چیز، چھوٹی سے چھوٹی چیز، معمولی سے معمولی چیز. اور اب تو حالت یہ ہو گئی ہے، ہم اور آپ جن حالات سے گزر رہے ہیں، کہ اب تو وہ چیزیں جو پیچھے ہمارے جو ہے آبا و اجداد میں فری میں ملا کرتی تھی ویسے ہی مل جایا کرتی تھی، اب تو کوئی چیز بغیر پیسہ دیے اور بغیر معاوضہ دیے نہیں ملتی ہے میرے بھائیوں. اللہ کی جنت تو بہت قیمتی سامان ہے. اللہ کے نبی نے کہا تھا اللہ رب العزت کا سامان بہت قیمتی ہے، بہت غالی ہے، بہت زیادہ قیمتی ہے. لوگوں اللہ کا سامان جنت ہے. تو جبریل علیہ السلام نے جب دیکھا کہ تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دی گئی ہے، آج بتائیے فرائض کا معاملہ ہو، واجبات کا معاملہ ہو، ہم میں ہزاروں بھائی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، ہماری مائیں بیٹھی ہوئی ہیں، قوم کی بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، ہم اپنے گریبان میں جھانک کر کے سوچیں، ہم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ دن میں ہم اللہ رب العزت کے کتنے فرائض کو ضائع کرتے ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتنے ایسے اعمال کو جو اللہ رب العزت نے واجب کر دیا ہے کتنے زیادہ ضائع کرتے ہیں. میرے بھائی آپ نے بچے کو کہتے ہو بیٹا یہ کام مت کر، میرے بھائی اگر بیٹا وہ کام کر لیتا ہے آپ کو کتنی غیرت آتی ہے اور کتنا غصہ آتا ہے. اور اپنے بچے سے کہتے تجھ کو میں نے منع کیا اور تو پھر وہی کام کر رہا ہے، پھر آپ ہر طرح کی سزا دینے کے لیے اس کو تیار ہو جاتے ہو. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا ان المومن ان اللہ تعالی یغار وان المومن یغار، اللہ تبارک و تعالی کو غیرت آتی ہے اور مومن کو بھی غیرت آتی ہے. اللہ رب العزت کو غیرت اس وقت آتی ہے جب اللہ تعالی کے محرمات کا ارتکاب کیا جاتا ہے، اللہ کے حدود کو توڑا جاتا ہے، اللہ کے حدود کو پامال کیا جاتا ہے، جب نمازیں چھوڑی جاتی ہیں، جب روزے چھوڑے جاتے ہیں، جب زکات نہیں نکالی جاتی ہے، جب حج نہیں کیے جاتے ہیں، جب جھوٹ بولا جاتا ہے، جب وعدہ خلافی کی جاتی ہے، جب غصب اور ہڑپ کیا جاتا ہے، جب ظلم کیا جاتا ہے، جب حقوق مارے جاتے ہیں، اللہ کی غیرت پھڑک اٹھتی ہے میرے بھائیوں. اللہ تعالیٰ کو بہت غیرت آتی ہے. کیسے آپ کو غصہ اپنے بیٹے پر آتا ہے؟ رب العزت ہمارا اور آپ کا خالق ہے، ہمارا اور آپ کا مالک ہے، ہم اس کا کھاتے ہیں، ہم اس کا پیتے ہیں، اس کی زمین پر چلتے ہیں، اس کے آسمان کے نیچے رہتے ہیں، اس کی زبان سے بولتے ہیں، اس کے پیر سے چلتے ہیں، اس کے ہاتھ سے ہم کوئی چیز چھوتے ہیں، اس کی دی ہوئی آنکھ سے ہم دیکھتے ہیں، اس کے دیے ہوئے کان سے ہم سنتے ہیں، ساری چیزیں اس کی اور اسی کی نافرمانی، اسی کی بغاوت، اسی کی خلاف ورزی اور اسی کے محرمات کا ارتکاب، اسی کے واجب کو جو ہے چھوڑنا. میرے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا ہے، جنت کو تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا ہے. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے اللہ تو نے جنت کو اتنی تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا ہے کہ مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ اب کوئی جنت میں جا ہی نہیں پائے گا، کوئی جنت میں جا ہی نہیں پائے گا، اتنا مجھے ڈر لگتا ہے. کتنی تکلیف دہ چیزوں سے تو نے گھیر دیا ہے. اتنا آسان ہے میرے بھائیوں، جو چیز ہمارا دل جو چیز کہے کرنے کے لیے ہم دھڑلے کے ساتھ کرتے ہیں. اللہ رسول کا کیا کہنا ہے اس بارے میں، شریعت کا کیا کہنا ہے، قرآن و حدیث کا کیا کہنا ہے، ہمارے لیے حلال ہے، ہمارے لیے حرام ہے،
اللہ ہمارے کان پر اس ناحیے سے جو تک نہیں رینگتا ہے کہ ہم معلوم تو کر لیں کہ میری یہ زبان جو بول رہا ہوں، میں یہ الفاظ جو نکالنے جا رہا ہوں شریعت میں اس کی کیا حیثیت ہے، میں یہ جو قدم اٹھانے جا رہا ہوں شریعت میں اس کی کیا حیثیت ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے جنت کو تکلیف دہ چیزوں سے گھیر دیا ہے۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے کہا کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ شاید کوئی آدمی جنت میں جا ہی نہ پائے۔ اور جب جہنم کو اللہ رب العزت نے فرمایا، پیدا کیا، اللہ نے پیدا فرمایا، جہنم کو بنایا، تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اے جبرائیل، جا میرے جہنم کو دیکھ کر کے آ اور جہنم کے بارے میں اپنی رائے دو۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ کر آتے ہیں، کہتے ہیں اللہ، تیرے عذاب کا گھر، وہ سختیاں، وہ عذاب، بتاؤ وہ گھر کیسا ہوگا جس گھر میں مسکراہٹ نہیں ہوگی کسی کے چہرے پر، بتاؤ وہ جہنم کیسا جہنم ہوگا جہاں پر ایک سیکنڈ، ایک لمحہ اور ایک لمحہ کے لیے بھی خوشی نہیں ہوگی سوائے غم کے، سوائے سختی کے، سوائے عذاب کے۔ جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو کہا اے اللہ، اتنا سخت عذاب کا گھر تو نے بنایا ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ تیرے سارے بندے جہنم سے دور رہیں گے اور جہنم سے بچ جائیں گے۔ اللہ رب العزت نے جہنم کو شہوات، خواہشات نفسانی، خواہشات سے گھیرنے کا حکم دے دیا۔ جو دل کہے وہ کرو، جو چاہو وہ کرو۔ دین کسے کہتے ہیں؟ دھرم کس چیز کا نام ہے؟ اسلام کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہوتے ہیں؟ ہم کو کہنے والے کہ ہم کچھ یہ کریں اور ہم کو کہنے والے کہ ہم یہ نہ کریں۔ ہم جو چاہیں گے وہ کریں گے، ہمارا دل جو کہے گا وہ کریں گے۔ افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا تو نے دیکھا ہے اس کو جس نے اپنی خواہشات نفسانی کو دین بنا لیا ہے، معبود بنا لیا ہے، اسی کی عبادت کرتا ہے، جو وہ کہے گا وہی کرے گا۔ اللہ رب العزت نے خواہشات سے گھیر دیا ہے، گھیر دیا۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ جبرائیل، جہنم کو دیکھ کر کے آؤ اور پھر مجھے اپنی رائے بتاؤ۔ جبرائیل علیہ السلام جب جہنم کو دیکھنے جاتے ہیں اور دیکھتے جہنم کو خواہشات سے گھیر دیا گیا ہے، مال کی خواہش، عہدہ منصب کی خواہش، عزت کی خواہش اور دولت کی خواہش اور دیگر دنیا کی خواہشات ہمارے دلوں میں بھری ہوئی ہیں، اللہ رب العزت نے اسے گھیر دیا۔ جبرائیل علیہ السلام پریشان ہو گئے، کہا اے اللہ، تو نے جہنم کو اس طرح سے خواہشات سے گھیر دیا ہے کہ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اب کوئی بچے گا ہی نہیں، سب لوگ جہنم میں ہی چلے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ رب العزت اپنے ایک بندے کو قیامت کے دن بلائیں گے، جو بندہ اس دنیا میں بہت تکلیف میں رہا ہوگا۔ میرے بھائیو، ہم دنیا کے آرام کے لیے، ٹمپرری وقتی عارضی آرام کے لیے، عارضی خوشی کے لیے، ہم آخرت کی خوشی کو برباد کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، ہم آخرت کے آرام کو برباد کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت اپنے ایک بندے کو بلائیں گے، جو بندہ اس دنیا میں بہت تکلیف رہے گا، تکلیف میں رہے گا۔ میرے بھائیو، تکلیفوں کو برداشت کرو۔ آپ نماز پڑھنے آتے ہو، واللہ آج کے اس وقت میں آپ جو اسلام پر قائم ہو، آپ جو مسلمان ہو، آپ جو دین توحید پر ہو، عقید توحید پر ہو، واللہ نہ معلوم کتنی باتیں آپ کو سننی پڑتی ہیں، نہ معلوم کتنے تعصب کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے، کتنی تکلیفوں کو آپ جھیلنا پڑتا ہے۔ میرے بھائیو، ان کو آپ جھیلتے رہو، ان تکلیفوں کو آپ برداشت کرتے رہو۔ اللہ تعالیٰ ایک بندے کو بلائے گا جو اس دنیا میں بڑی تکلیف میں رہا ہوگا۔ میں حدیثیں بیان کرتا ہوں تو ہمارے بہت سارے بھائی مجھے میری نظروں کے سامنے آ جاتے ہیں، میرے ذہن کے سامنے آ جاتے ہیں کہ سبحان اللہ، کیسی صحت کی پریشانی، کیسے بچوں کی پریشانی، کیسے جو ہے کیا نام ہے معاش کی تنگی، مگر سبحان اللہ، اللہ نے جو دولت دی ہے ان کو، دنیا کے بہت سارے لوگ محروم ہیں۔ کہ چھوٹی سی بات ہوتی ہے تو حلال و حرام کے تعلق سے سنجیدہ ہوتے ہیں، چھوٹی سی بات ہوتی ہے تو سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوگا یا ناخوش ہوگا۔ اللہ رب العزت اس بندے کو بلائے گا جو اس دنیا میں بڑی تکلیف میں تھا مگر شریعت اسلامیہ کی پابندی کرتے تھا۔ اللہ رب العزت پوچھے گا، کہے گا اے میرے بندے، میری ماں اور بہنوں، میں آپ سے بہت مخاطب ہوں اور سارے نوجوان دوستوں سے مخاطب ہوں، چونکہ پچھلے دو تین جمعہ میں جو ہم نے خطبہ دیا، ہماری بہنوں کے تعلق سے، ہماری بیٹیوں کے تعلق سے، خواتین ملت کے تعلق سے، ہمارے نوجوان دوستوں کے تعلق سے، یہ عارضی اور وقتی خوشی اور لذت میرے بھائیو، اللہ تبارک تعالیٰ کہے گا، تجھ کو کبھی دنیا میں خوشی نصیب ہوئی ہے؟ تجھ کو دنیا میں کبھی آرام نصیب ہوا ہے کیا؟ تو بندہ کہے گا اللہ، میں ہمیشہ تکلیف میں ہی تھا، میں ہمیشہ پریشانی میں تھا، صحت کی پریشانی، مال کی پریشانی،
پڑوسی تکلیف دے رہا ہے، رشتہ دار ستا رہے ہیں، دوسرے جو ہے کیا نام ہے زبردست طاقتور لوگ ظلم کر رہے ہیں، بندہ صبر کر رہا ہے، بندہ برداشت کر رہا ہے، بندہ تکلیف میں ہے، رات کی تنہائی میں اپنے کمرے سے اللہ سے روتا ہے، رب العزت سے گر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کہے گا تجھ کو کبھی خوشی نصیب ہوئی؟ کہے گا اللہ مجھے تو دنیا میں کبھی خوشی نصیب نہیں ہوئی، ہمیشہ پریشانی ہی پریشانی میں تھا۔ رب العزت فرشتوں سے کہے گا اے فرشتوں اس کو لے جاؤ، میری بنائی ہوئی جنت کی ایک جھلک دکھا دو۔ اوہو اللہ اکبر، جنت کی ایک جھلک دکھا دو میرے بھائیوں، جنت میں جانا تو بہت بڑی بات ہے، اور فردوس اعلیٰ حاصل کر لینا تو سبحان اللہ اس کا کیا پوچھنا ہے، جاؤ اس کو جنت کی ایک جھلک دکھا دو۔ فرشتے اس بندے کو لے جائیں گے، جنت کی ایک جھلک دکھائیں گے، وہ بندہ دنیا میں تکلیف ہی تکلیف، دنیا میں پریشانی ہی پریشانی، جنت کی ایک جھلک دیکھے گا، اور فرشتے لے کر آ جائیں گے، اللہ رب العزت سے مجھ سے پوچھے گا اب بتا تجھ کو دنیا میں کبھی تکلیف ہوئی، کبھی آرام ملا ہے، کبھی تکلیف ہوئی ہے تجھ کو؟ کہے گا اللہ مجھے تو ساری میری تکلیفیں ختم ہو گئی، مجھے کبھی تکلیف نہیں ہوئی، ایک جھلک دیکھنے سے ختم ہو جائے گی۔ ہم کیوں پریشان ہوتے ہیں میرے بھائیو؟ ہمیشہ حلال و حرام کی تمیز، یہ بہت اہم مسئلہ ہے ہماری زندگی کا۔ اللہ رب العزت ایک وہ بندے کو بلائے گا جو دنیا میں بڑے آرام سے تھا، سود کھا کے آرام سے، حرام کھا کے آرام سے، ظلم کر کے آرام سے، اس کا غصب کر کے آرام سے، اس کا مارا کے آرام سے، کہیں بہنوں کا مار کے آرام سے، کہیں بھائیوں کا مار کے آرام سے، بڑا کاریں ہیں، گاڑیاں ہیں، بنگلے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، بہت آرام سے تھا۔ اللہ رب العزت اس کو بلائے گا، کہے گا اے میرے بندے بتا، مگر اس آرام میں، اس خوشی میں وہ جو ہے اللہ رب العزت کو بھی بھولا ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کہے گا تجھ کو کبھی دنیا میں آرام تکلیف ہوئی، کبھی پریشانی ہوئی؟ کہے گا اللہ مجھ کو دنیا میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی، کبھی پریشانی نہیں ہوئی، میں آرام ہی آرام میں تھا۔ اس کو اللہ تعالیٰ بھیجے گا، جاؤ اس کو جہنم کی ایک جھلک دکھا کے لاؤ۔ فرشتے اس کو جہنم کی ایک جھلک دکھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ سب کی حفاظت فرمائے، سارے غیر مسلموں کو اللہ ہدایت نصیب فرمائے کہ وہ جہنم سے بچنے کی کوشش کریں اور جہنم سے بچنے والوں میں سے ہو جائیں۔ ایک جھلک دیکھنے کے بعد یہ دنیا کا سارا آرام بھول جائے گا میرے بھائیوں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہمیں آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں جنت اور جہنم کو ہمیشہ سامنے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں حلال اور حرام کی تمیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہمیشہ آخرت کو دنیا کی زندگی پر ترجیح دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم۔ علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين۔ اللهم انصر الإسلام والمسلمين واجعلنا منهم، واخذل من خذل الإسلام والمسلمين ولا تجعلنا منهم۔ اللهم يا حي يا قيوم، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا، اللهم عليك بأعدائك وأعداء الدين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين۔